سید روشن بخاری بادشاہ تے 16 مارچ مجلس اعزاز سی زیر انتظام سیدزادہ ناصر مہدی بخاری صاحب ملک بھر دے نمبر زاکرین نظام علماء کرام خطاب فرمیسن پنجی رجب امام بارگاہ مہدی آباد زیر انتظام تنویر عباس جعفری صاحب مجلس اعزاز سی بسلسلہ شہادت اسیر بغداد مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام مجلس اعزاز انشاءاللہ ٹھیک 9 بجے شروع ہوسی ملک دے نامور زاکری نظام خطاب فرمیسن 27 فروری امام بارگاہ مہدی آباد سالانہ برسی ماسٹر ملک محمد پلوان تھہیم صاحب مجلس اعزاز سی زاکر آل عمران حاجی لیاقت حسین لیاقت صاحب سمندوانہ ملک حسن رضا ہاشم تھہیم صاحب کبیر والا حاجی غلام علی بھٹی صاحب کمالیہ چودھری عطا حسین مہاجر سناواں جناب حبدار حسین قریشی صاحب اور نہ دے علاوہ کافی زاکرین نظام خطاب فرمیسن بانی مجلس غلام مرتضی تھہیم صاحب بھائی غلام مرتضی نے حکم دیتا ہے 10 بجے انشاءاللہ پاک دا ذکر شروع ہو جاسی تمام مومنین 27 فروری شرکت فرما کے ثواب درین حاصل کریا ہے 5 مارچ سالانہ برسی مار محسن علی ترگڑ اور مار سرفراز علی ترگڑ سید زادہ نزاکت حسین نقوی راول پنڈی اور زاکر اہل بیت بھائی ملک خورشید عباس پہوڑ صاحب امام بارگاہ حسین آباد زیر انتظام مار غلام مصطفیٰ ترگڑ صاحب اور مار حسنین مادی ترگڑ صاحب مجلس اعزاز صبح 8 بجے شروع ہوسی ملک بھر دے نامور زاکرین نظام علماء کرام خطاب فرمیسن زیب ممبرن عزیز القادر کاری القصید ملک دے نامور مصیب خان زاکر آل عمران ملک عمران مختار کھوکھر صاحب سرگودا اور انہاں دے فوراً بعد میرے پیارے بھائی کاری القصید زاکر آل عمران زوار مار اللہ رکھا ہے حیدری سرگانہ صاحب کبیر والا باقی ترتیب انشاءاللہ بانی مجلس دی ترتیب دے مطابق اگر زاکر پہنچن تو پڑھسن ورنا بھائی اللہ رکھا حیدری صاحب دعا مگے سن دست دعا برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولی قابو حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائے طاہرین فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساتنین و نہار ولی و حافظ و قائد و ناصر و دلیل وائنا تا تشکنہو عرض کا طوا و تمت اہو فی ہا طویلہ یا رب محمد و آل محمد صلی اللہ محمد برائے خشوعِ امام زمانہ بآواز بلند صلوات اللہ بارے دیگر صلوات اللہ جویں دربار سنے جویں دربار دے وارث سنے سنے زبان نال سنے صلوات پڑھو اللہ نعرہ تکبیر خالق کے اکبر دے نام بلند ہے جویں نام بلند ہے میں نام سونا کر کے چاہو بابا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ دو یاد بلند کر کے نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی علیہ السلام والنعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی علیہ السلام حسینیت زندہ و خوش رہو سارے بلو بابا حسینیت زندہ با یزیدیت مردہ با یزیدیت مردہ با دعا جہانہ دی سائن دے دشمن مات لانت بے شما لانت قنفز ملون پلیت لانت سلوات پڑھو میری مخدومہ سائن دی ذات اللہ قبلہ ہے اجازت ویسے مولا کائنات والے ٹوڑائے قبول و منظور فرمائے جتنے زنمر جتنے قدمت ٹوڑائے ہو
اللہ تعالی تھوڑا ہے قبول منظور، اللہ تعالی دعاواں قبول کرے، اللہ تعالی سپورٹ چڑھاوے۔ بابا تھوڑی تھکاوٹ میں ویکھ رہا لیکن آمین آکھو، ہاں معصوم دا فرمان ہے وہ تو ہی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوتی جب تک آمین نہ آکھے۔ دعا دن میں آج بیٹھو تو پنو سنگت مالک خالق تھوڑے اور سید بادشاہ دے رزق وچ اضافہ فرمائے۔ الہی امین تمام حضرات پڑھیا میں نہ سی ڈیوٹی مالک خالق دربار وچ قبول و منظور فرمائے۔ سید بادشاہ دے دربار وچ بس در دے بابا سید انہاں دا مالک خالق بہڑا بستر رکھے، بھائی مار علی عباس دیگر جتنے بھی معاونے ہیں مالک خالق سلام کرنے تھوڑے مہربانیاں دے ویڑے وسدرا سنگت ساتھ دے نال بیٹھا میرا آمد دے نال دوستاں دا آمد دے نال اس پورے علاقے نال شیعہ سنی سمیت مالک وسدرا پہلی اور آخری دعا واجب نہیں اور جب سمجھ کے امین کھائے مالک خالق ساڈے حجت قائم آل محمد دے ظہور بادشاہ دے ظہور تعظیم فرماوے۔ بس مہربانوں میں شروع پہ کردا کرو غور اج آخری زاویے تے میرے فکر دا سفر دکھاون دیو۔ سبحان اللہ جی مالک سلامت رکھنے آباد شاد رو۔ صبح دی مجلس پاک شروع ہو جائے تھک ہو جنا بشریت تھک تو سب بیٹھو ٹھیک ہے بابا تو سب فقط خاموشی نہ منو سن چھڑے سو توجہ نہ میری حوصلہ افزائی واسطے کرے ٹھیک ہے بابا مالک خالق تو سلامت رکھے کوئی ذاکری دعویٰ نہیں اس پیر تو جی میں نوکر بابا میں نو پتہ نہیں اے میرے تو واقف ہے سلامت رہو جی آباد و شاد رہو۔ اچھا بابا ہن ایویں تھوڑی جی کوشش کرے سو سما میں بڑسا ماحول جنت تو سونا بنوے سو بابا جی اللہ درجات بلند کرے تواڈے مرحومین سمیت بانیان دے مرحومین سمیت میرے بابا جان زوار ذاکر ملک مختار حسین کھوکر او فرمائیندے نے کرو غور اج آخری زاویے تے میں کو فکر دا سفر دکھاون دیو جائے جاتے کچھ کچھ تھیمنی ہے اج حال زوار سناون دیو۔ سبحان اللہ جی سبحان اللہ جی مالک سلامت رکھنے جدا کرو غور اج آخری زاویے تے میں کو فکر دا سفر دکھاون دیو جائے جاتے کچھ کچھ تھیمنی ہے اج حال زوار سناون دیو۔ بابا جی بھائی مار علی آباد جدا پل تے کوئی حبدار ویسی جدا پل تے کوئی حبدار ویسی ملسی پیغام ملائکہ کو شبیر دی ماں پیا دیئے اے ماتمی اے اکو آون دو خدا تو وسط رکھے خدا وسط رکھے سبحان اللہ جی کیا بات ہے مالک سلام کیا بات میری مخدومہ سہن تو بات ہے جدا بولتے کوئی حبدار ویسی جدا بولتے کوئی حبدار ویسی مل سی پیغام ملائکہ کو شبیر دی ماں پیا دیئے اے ماتمی ہے ایک آمڑ دو گل اتھے نہیں مکتی میں بسم اللہ کرائی یا فضائل توانی کی باس پہین میری سین وزد رکھنے شبیر دی ماں پیا دیئے اے ماتمی ہے ایک آمڑ دو خوش تھی کہ آپ سی خود خالق بسم اللہ کرائی خوش تھی کہ آپ سی خود خالق اج بھرم پیار دے بھر چھوڑو محبوب دی دھیے خوش رہوے اے جی میں آ دھیے کر چھوڑو سبحان اللہ کیا بات ہے میری سین تو بہتر ہے سلامت آباد و شاد رہو بلند باج آباد سلوات پڑھو صلی اللہ بسم اللہ کرم تساں ایڈا سونا بولو دل چاہ دے چار سترو ہور بھی جناب دے جوش گزار بسم اللہ کرم بابا پہلے پوچھنا چاہیے مالک سلامت رکھے اللہ درجات بلند کرے چار سترہ تو خوب سترہ میں پہلے پوچھے اللہ درجات بلند کرے فرمائیں دین خدا دا اپنا اصول ہکے زوار حاصل حصول ہکے
میں بسم اللہ کر سلامت رہو. خدا دا اپنا اصول ہکے سوار حاصل حصول ہکے خدا دا اپنا اصول ہکے سوار حاصل حصول ہکے تو چار دیاں یا چالی آکھے قسم خدا دی بطول ہکے. میں نوکر جی میں نوکر بابا میں نوکر مزاج ہے جی پھر پڑھیے جی انشاءاللہ نظیم با حسیت بانی انہاں دا پتر بن کے 16 مارچ کسی مقام تے میں نوکر سلوات تو سارے پڑھو جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند آواز نال صلوات مذکورا سلوا ویتم نتوا مالا ہوبئی مسکین ویتیم واسیرا زمانہ نو متر کرو نام سلوات اللہ بادشاہ تھوڑی اولاد نو نیک بناوے نمازی بناوے مالک بابا تونوں بابا شاد رکھے بابا جی اے سید بادشاہ مالک خالق مخدوم حسین دی سب کے بڑے بخت اس بعد دے بخت اس انہاں دونوں پاک محمد مصطفی دی نات سنی میرے دل دے اندر میں سے بادشاہ بھی پاک تھی دا قصیدہ سنا اچھا جی جی بسم اللہ جی بابا جی میں سور لگے بتے نہ کھائے بکڑا گھر چھوڑے پڑھوں بابا مسند سلمان پڑھو جی سارے اللہ ہمیں کب ہے تیری بس بابا میں اتنا سریلا ہوا اس کا میں سور مارا
میری سین وسط رکھیے
میں بھی اس کو رکھ رہا ہوں. اب آدھا شاہ صاحب چونکہ جشن دے دن اصل عبادت ہے میری مخدومہ شہر طور پر رکھے سورہ دہار ویت امونت وامال ترجمہ کو اڑے بچے جان بابا جی کوئی تون تقریر نہیں پوری توجہ دا صاحبے نیدے در تے پرشتے آدھے اتنا بابا جی جتنا سونا بولو اتنا اتنا خوبصورت شعر پڑھ مسلے دے تری اپنے نوکر اپنے پتر دعا دے سو میں بسم اللہ کرا مہربان حدیث کے ساتھ سن دے رہا جی جو خالق کبریا نے انسان دا تعارف کرا ہم سیدا جی بابا نیاز حسین پوری توجہ سین مخاطبہ سین دا درجہ مقام پہ سننا نہ صاحبے او بی بی کیوں نہ خاص ہوے جیسے انت پتر عباس
بھاوان جی مدینے شہر دے وچ عرب دیاں عورتاں میٹنگ کیتی صلاح کیتی مشورہ کیتا کہ ایک جلسہ منعقد کروین دے تسا بڑا خوبصورت بولو اے شعر بالخصوص میری ماں بہن دے سر تے او وی مینوں دعا کرے سان تسا جو سونا بولے دے پیو جلسہ منعقد کروین دی اون جلسے دے وچ دسائیں محمد دین دعوت چونکہ اوندا شوہر ہے مزدور اپنے شوہر کی کیا تعریف کرے سی مہربانو جلسے دے نہیں رکھی گیا منعقد ہو گیا میری مخدومہ سین بھی گن تشریف گن آئے وارو واری سارا شکر شکر توجہ بھائی جلسہ منعقد ہو گیا میری مخدومہ سین بھی تشریف گن ہوں عورتاں وارو وار بابا جی ممبر تعریف شروع کی تھی کئی دیے میرا شوہر تحصیلدار کئی عورت دیے میرا شوہر جگیردار کئی عورت دیے میرا شوہر تھانے دار مہربانو اللہ تعالی کرم کرے او فرمیندے نیں مرے دیاں رہیاں لافاں آ گئی میری سین دیواری حسین دلیل دیتی ہے دلیل سنیے بی بی فرمائیں نے پیار زندہ ہے بہن ملک مختار زندہ ہے علی کا عشق زندہ ہے علی کا پیار زندہ ہے ابھی تم ذکر حسینیت نہیں سمجھے شوکت یہ زندہ ذکر کہتا ہے ملک مختار زندہ ہے میری مخدومہ سین تلوار رکھے بلند با جماعت سلوات پڑھو جی اللہ حکمائی پیر مادی شاہ بھائی بارہویں بادشاہ دا قصیدہ سلوات نیاز حسین سر پڑھو اللہ جی قصیدہ وارث زمانہ
ਵਾਰਿਸ ਜ਼ਮਾਨਾ ਵਾਰਿਸ ਜ਼ਮਾਨਾ ਵਾਰਿਸ ਜ਼ਮਾਨਾ ਵਾਰਿਸ ਜ਼ਮਾਨਾ ਜਲਦੀਆ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਜੀਣਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਜੀਣਾ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਇਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਫੱਬਦਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਇਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਫੱਬਦਾ ਮੁੱਲ ਪਿਆ ਡਾਲਰਾਂ ਨਾਲ ਵਿਕਦਾ ਜਲਦੀਆ مالک سلامت رکھے جی آباد و شاد رہو بھائی سارے دی حسرت نہ جو بارو آوے خاصان مقدمہ تے دا پیان ہوندی نہیں ہن برداشت پیسہ دے تو دوری للہ دا پردہ وکا چہرہ تو نوری سبحان اللہ بھائی ایک دعا ہور پہ منگوائے نا رونا وے ترو پوے نہیں تو دعا دے وچ امین ضرور آ دعا دسا بے کوئی دکھ نہ ویکھو میں بسملہ کرا ٹھنڈے پانی کون پلاوے ٹھنڈے پانی کون پلاوے دھپ تو اٹھ کے چھاتے آوے دھپ تو اٹھ کے چھاتے آوے کالے کپڑے سین لاوے جلدیا سلامت رہو بھائی میری مخدومت سین تو نوند رکھے بادشاہ مخاطبہ سونی عبادت ہو گئی ہے میری سین تو نوند رکھے بادشاہ مخاطبہ ادب مولا اگر تم آویں تیرے آون نال ساڈے ڈھیر سارے مقصد پورے ہوندے ہیں ساڈے ڈھیر سارے لالچ پورے ہوندے ہیں بادشاہ مخاطبہ دادا پیا آویں تے کل سے سارے بند درواز تیرے او سنگ دے ول وسے پاون سردار میرے آویں تے کل سے سارے بند درواز تیرے سبحان اللہ بھائی میری سین تو نوند رکھے جی میں بسملہ کرا پورا وین پڑھ دے بھائی آوے تو کل سے سارے بند درواز تیرے او سنگ دے ول وسے پاون سردار میرے وچڑے پین پرا ملوا جا وچڑے پین پرا ملوا جا دکھڑی تو پلو بدوا جا دکھڑی تو پلو بدوا جا قاسم دے سیرے
ਨਾ ਨਾ ਲਬਈ ਜਾਈਆਂ ਦੇ ਪਰਦੋ ਨੇ ਤੇ ਦੁਆ ਪੇ ਮੰਗਣਾ ਮਾਲਕ ਖਾਲਕ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਹਿਣੀ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮਿਹਰਬਾਨੋ ਉਤਨਾ ਰੋਸੋ ਜਿਤਨਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮ ਹਸੈਨ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਬਾਬਾ ਹਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਉਵਾਸੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਿਸ ਹਾਈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਖਦੂਮ ਹਸੈਨ ਦੀ ਮੋਹਰ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਇਮਾਨ ਹੈ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਬੇਗੈਰਤ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ ਜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਬੁਰਖਾ ਕਿਵੇਂ ਲੁਟਾਇਆ ਹੈ ਅਦਰਾ ਦਵੇ ਲੋ ਜਾਏ ਯਜ਼ੀਦ ਮਲੂਨ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਦੀ ਲਾਨਤ ਹੋਵੇ ਸਿਪਾਹੀ ਨੂੰ ਆਦੇ ਵੰਜ ਵੰਜ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬੇਮੌਸਮੇ ਬੁੱਢੜੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਸਾਦਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮਲੂਨ ਨਾ ਜਾਏ ਆਖੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮ ਦੇ ਜ਼ੇਵਰ ਹਲਾਏ ਅਦੇ ਕੇ ਦੀ ਜਾਗ ਪੇਸ਼ੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈਏ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਮਲੂਨ ਨਾ ਜਾ ਜਾਲ ਮੈਨੂੰ ਨਾਲ ਦਾ ਸੰਗਤੀ ਜਗਾਉਣ ਦੇ ਬਾਕਰ ਦੀਆਂ ਚੋਟੀਆਂ ਚੁੰਮ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਬਾਕਰ ਜਾਗ ਪੇਸ਼ੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤੜਪ ਕੇ ਉੱਠੇ ਅਦੇ ਬਾਬਾ ਪੇਸ਼ੀ ਤਾਂ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਬਾਕਰ ਦੀਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋ ਵਾਰਿਸ ਹੋਵੇ ਤੇਰੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੇ ਸਿਵਾਏਗਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆਏ ਧੀਆਂ ਦੇ ਬਾਬਾ ਪਰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੋ ਦੀਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਾਰਿਸ ਹੋਵੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਦਰਬਾਰ ਚ ਆਏ ਮਲੂਨ ਕਿਉਂ ਸਜਾਈ ਸੱਜਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਰਿਹਾ ਏ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਰਿਹਾਈ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਏ ਰੋਂਦੋ ਆ ਪੁੱਪੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਮਲੂਨਾ ਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਛੁੜੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਰ ਰੁਨੀਏ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਸਜਾ ਦੱਸਾਂ ਕੈਦਾਂ ਜੋ ਰਿਹਾ ਕਰਦੇ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਵੰਜਾਂ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਲਾ ਧੀਆਂ ਦੇ ਕੰਜੋ ਨੇ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੋ ਆਦੀ ਸਜਾ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਵੰਜਾਂ ਅੰਮਾ ਵਤਨ ਤੇ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਦੱਸਾਂ ਵਤਨ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੌਣ ਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਜਾਈਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੋ ਅੰਮਾ ਮਨੂ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਗੇ ਦਾ ਰਿਹਾ ਕਰੇ ਨਾ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਸਜਾ ਮੈਂ ਫਾਤਿਹ ਸ਼ਾਮਾ ਮੇਰੇ ਚੰਦ ਮੁਤਾਲਬੇ ਅੰਮਾ ਬੋਲ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਤ੍ਰੈ ਮਾਮਲ ਬਸ਼ੀਰ ਮੁਹਾਰੀ ਬਸ਼ੀਰ ਮੁਹਾਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਏ ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈ ਹੈ ਬਾਕਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੰਮਾ ਗੈਰ ਮਾਰਮ ਦਾ ਨਾ ਚਾਹੇ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਭਾਵੇਂ ਗੈਰ ਮਾਰਮ ਏ ਉਹਦਾ ਐਸਾ ਨਾ ਭੁਲਾ ਸਕਦੀ ਅੰਮਾ ਕਿਵੇਂ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਜਦਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆਈਆਂ 5 ਲੱਖ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੱਸਦਾ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਛਣਕਾ ਵਧਾ ਕਰੇਂਦਾ ਮੈਂ ਕੰਨ ਕਰਕੇ ਆਂਦਾ ਫਿਰਾ ਦੇ ਰੱਲੇ ਪੂਸ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਹਿਣੀ ਦੇ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋਏ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬਰਾਦਰ ਲੈ ਕੁਸ ਗਈ ਹੋਵੇ ਆ ਉਹ ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਆਈ ਹੋਵੇ ਅੰਮਾ ਹੋ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਸਜਾਦ ਉਹਨੂੰ ਆਖ ਅਲੇ ਦਾ ਮਕਾਨ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਬਰਾ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੰਮਾ ਹੋ ਲੁੱਟ ਕਰ ਬਲਾ ਦਾ ਮਾਲ ਸ਼ਹਦਾ ਦੇ ਸਰ ਮਨੂੰ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ ਇਮਾਮ ਫਰਮੈਂਦੇ ਮਲੂਨ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਤ੍ਰੈ ਮਾਮਲ ਬਸ਼ੀਰ ਮੁਹਾਰੀ ਰੰਗਪੁਰ ਵਾਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੋ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਈ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦਾ ਹੈ ਸਜਾਦ ਤੇਰੇ ਤਾਂ 53 ਮਹਮਲ ਨਾ ਹੈ ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈਏ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਮਲੂਨ 50 ਮਹਮਲ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਮ ਖਾ ਗਈ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੇ ਆਦਾ ਹੋਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮੈਂਦੇ ਲੁੱਟ ਕਰ ਬਲਾ ਦਮਾਲ ਮਲੂਨਾ ਦੇ ਸਜਾਦ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਿੱਥਾ ਹੁੰਦਾ ਲੁੱਟਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕੋਈ ਕਿੱਥਾ ਹੁੰਦਾ ਲੁੱਟਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਲੁੱਟ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਖੇਨ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਕੀ ਮੰਦੇ ਗਲਤਪਣਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਨਵਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕੀ ਮੰਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਰਾਤ ਵੱਧ ਪਈਏ ਬਾਕਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮਲੂਨਾ ਦੇ ਸਜਾਦ ਰੋ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਪੂਰਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਪੂਰਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਇਮਾਮ ਦੀ ਰਾਤ ਵਧੀਏ ਰੁਨੇ ਤੇਰੋ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਭਰੇ ਜੇ ਤੂੰ ਇਹ ਨੁਕਸਾਨ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਉਂਗਲੀ ਮੇਰੀਆਂ ਪੁੱਪੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕਿਵੇਂ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਮੈਂ ਕਾਇਨਾਤ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦੇ
دیاں دے پردے ہو گئے میں بسم اللہ کرا جائیاں دے کجو نے میں بسم اللہ کرا رنے درو کے فرمان دے کیویں بڑے سے تو اے نقصان میرے کر دے میرے پیو دی انگلی میری اپ پیاں دے پردے کیویں بڑے سے تو اے نقصان میرے کر دے میرے پیو دی انگلی میری اپ پیاں بابا جی سونی عبادت ہو گئی ہے حسین دے ناتے منبر
اپنے بھائی دے والے رومن والے بابا جی انو حسین دا بڈڑا سجاد دربار اٹھ رہے میری آلی حسین باندھی باندھی زمین تے بہ گئی ہے مسافر والے قبرستان دے پاس منہ کیتا ہے دنیا تے رو کیا دیے او گئی رہائی لتیا کڑیا یا مظلوم جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ دعا مانگ کے جاؤ نا بیٹھ جاؤ ممبر شباز پاکستان کاری القصائد بیر المصائب ساڈے معزز مہمان ملک دے نامور مصائب خان ذاکر آل عمران زوار مار اللہ رکھا حیدری سرگانا صاحب کبیر والا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل لولیک اللہ حجت ابن اللہ حسن علیہ السلام صلوات علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلا وائنا حداد اس کے نہ ہو عرض کتون و تو مت فی ہا طویلا یا رب محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد مالک اللہ تسی تمام شریفوں کی عبادت قبول فرما کریم خالق تھوڑا قدم ب قدم ٹرایا عبادت شمار بانیان مجالس سادات نظام دا اہتمام ذاکرین علماء دی پڑھائی میں حقیر دی نوکری مالک اللہ قبول فرما اتنے آزادار ذکر پاک وچ موجود ہو سب واسطے دعا پی منگدا آمین اکھا حسین دی ماں تانوں کسے دا محتاج نہیں وارث امام زمانہ دے ظہور وچ مالک تاجیل فرما مریے حسین حسین کریں دے اٹھی ویے علی علی کریں دے دامن پنجاں دے باراں دے ہوئے ہاتھ اساں گنہگاراں دے رب صلی اللہ محمد و آل محمد صلوات اتنی بلند پڑھو چودہ تھوڑے تے راضی ہو جائے اگر محسوس نہ کرو تے میں دو دو قدم اگر قریب آ جاؤ اللہ تہاڈی زندگی دے راز کرے نعرہ تکبیر سب بولو نعرہ تکبیر سارے عبادت کرو نعرہ رسالت مل کے بولو نعرہ رسالت اچھا بولو نعرہ حیدری ہاتھ بلند کر کے بولو نعرہ حیدری سلوات سارے اچھی آواز نال پڑھو اجازت ہے أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلند صلوات اشراف الانبیاء والمرسلین صلوات اللہ کی
وما ارسلنا الا رحمتا للعالمين جي سلوى علی بغیر تبھی تک تھوڑے ٹائم میں مجلس پوری پڑھنا علی بغیر پوری کائنات ذکر دی محتاج ذکر کسی بندے دا محتاج نہیں علی بغیر کسی پہ کرم نہیں ہوتا توجہ ہے علی بغیر کسی پہ کرم نہیں ہوتا کرم نہ ہو تو کوئی محترم نہیں ہوتا اللہ تھوڑی زندگی کرے بالکل تو چھٹی ہے نہ میری تک پہلی مجلس ہے نہ میں نواں ذاکر رہا اللہ تو کو بات نے شاد رکھے حیدری چاہتے بزر پرانا مومن ہے رعایت میں کدا منگی نہیں سرگانا قوم دا میں بندہ اللہ تو زندگی دراز کرے حق بنے تو وقت بولنا حق بنے علی بغیر کسی پہ کرم نہیں ہوتا کرم نہ ہو تو کوئی محترم نہیں ہوتا عرض کریے تیری نماز خدا جانے کیسے ہوتی ہے علی بغیر تو کعبہ حرم نہیں ہوتا اچھا بولو حیدری اللہ کا کو اچھا پھر پڑھ دیں یا علی یا علی سارے دی مرضی ہے سطر والا پڑھیے غازی رنگ لا بھی چلو ترائے نعرے ہو گئے چوتھا نعرہ ہے حیدری پنجواں نعرہ مل کے بولو حیدری عرض کریے تیری نماز خدا جانے کیسے ہوتی ہے علی بغیر تو کعبہ حرم نہیں ہوتا تھوڑا زیادہ نہیں تھوڑا کوشش کر حیاتی ہے چار سطرہ میں ہور پڑھ دو جسے زمانہ بنائے ولی نہیں ہوتے زندگی ہوئی خار مر کے بھی ہرگز کلی نہیں ہوتے عرض کریے زادوں کے دل میں علی نہیں ہوتے کرتا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے کوئی لمحہ ضائع اللہ تھوڑی زندگی دراز کرے کوئی لمحہ ضائع کیتے بغیر کیونکہ میری ذاکری دا انداز میں مجلس پڑھا حضرت صاحب جشن پڑھا میں ایک نظم کلیاں ضرور پڑھوں اُدھے بعد میں سعودیہ نال قصیدہ پڑھ دوں کردا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے بابا جی اگلی لائن بزرگو فرد ثانی کردا ہوں میں دعا یہی رب جہان سے عشق علی نہ جائے میرے خاندان سے سبحان اللہ تیری زندگی میں حیدری کیا بات تیرے سنا دی اس کے علی نہ جائے میرے خاندان سے ہر شیر اپنی شرح خود کر سی پہلا شیر پیا پڑھدا آتے ہی مرتضیٰ کو نبی نے زبان دی سرنالا میں آتے ہی مرتضیٰ کو نبی نے زبان دی آتے ہی مرتضیٰ کو نبی نے زبان دی ہم نے علی لیا ہے نبی کی زبان سے
شاد رکھے ہم نے علی لیا ہے نبی کی زبان سے. شیر پڑھیے جی. ان شاء اللہ میں بھائی تنویر ہوں کل چار تو پنج مشرط زندگی ہر صورت پنجی رجا میں نوکری دے صاحب شیر جناب دی جھولیا تک پہنچا رہی ہوں. دیوار سے گزر کے جو کعبہ میں آ گیا حلے سے مگ دکھ لگ سی. دیوار سے گزر کے جو کعبہ میں آ گیا دیوار سے گزر کے جو کعبہ میں آ گیا میں کس طرح سے اس کو نکالوں اذان سے. یا علی یا علی تھوڑے ویڑے وستے رہن اللہ تعالیٰ کو اس دادا فرماوے میں کس طرح سے اس کو نکالوں اذان سے. حاصل نظم شیر یہ شیر واسطے میں نظم بابا جی شروع کی تھی ہے. ہم نے علی کہا تو تمہیں کیوں برا لگا توجہ چاسا بھائی. ہم نے علی کہا تو تمہیں کیوں برا لگا ہم نے علی کہا تو تمہیں کیوں برا لگا یہ بات جا کے پوچھنا تم اما جان سے. کل نام نہ لو نماز میں کچھ لوگ مجھے کہنے لگے مسجد میں ٹوک کر میں نے کہا علی میری سانسوں میں ہے بسا ارے میں کیسے پڑھوں نماز سانس روک کر نعرائے علی غازی رنگ لگے. چلو تمہاری ذہنی نفاست کی داد دیتے ہیں تمہارے پیار کی الفت کی داد دیتے ہیں جب لگاتے ہو نارا تو عرش پر ملکو تمہاری ماں کی شرافت کی داد دیتے ہیں. زندگی در آ گیا کل جڑا دن گزریا جناب سیدہ دی آمد دا دن ہا میری مخدوم حسین دی آمد دا دن. میرا دل ہے میں ایک سطر بی بی دی عظمت کل دنیا نے عقل کھپائیے عقل کھپائیے کل دنیا نے عقل کھپائیے عقل کھپائیے میں راضی کھڑا بہت سونا کل دنیا نے عقل کھپائی ہے کل دنیا نے عقل کھپائی ہے پھر بھی سیدہ پھر بھی سیدہ سمجھ نہ علی بادشاہ جی مینو علم دی عظمت دی قسم ہے میں لالا جی ایڈی وڈی صدر پہ پڑھدا پورا پنڈ پہلے میں شروع چاہیے رعایت نہ انصاف عدالت تیری انصاف دا ترازو تیرے ہاتھ ہے پورا پنڈال کھڑو کے بھائی جان ایک گھنٹہ میں نو حیدری صاحب داد دے وے داد تھوڑیے میں نو غازی دی عظمت دی قسم ہے بی بی دی عزت دی قسم ہے بزرگا میں سطر یہ ڈی پیا پڑھدا تو آنا نبی دیا چار دیا ہوں سن دے پایا تو چار آکھ لڑن دا نہ دی نہیں میں آدھا ہک دیے جے چار تا میں نو ہک گل دا جواب دے کل دنیا نے عقل کھپائی ہے
16 فروری تک سطر دا لطف نہ وے میں سخی شاہ شمس دی ذری چمی نہیں سر جا کے ڈیک میرے پاس سے کل دنیا نے اکل کا بھائی ہے کر بلوا
بسم اللہ یا علی یا علی قبلہ شاہ صاحب نے سرکار دی پھوڑے بچھائی ہے دربار دی حاضری ضروری ہے وعدہ وفا ہو گیا میں حکیم بولوں ستارہ شبان سرکار دا ذکر ہوگا جدہ میں مولا دا ذکر کرے سا سر جامی جے بول سکنے دا میں مجلس دا آغاز کی وے کر سا شہر جناب دی نظر کرنا جانا مجلس دا آغاز کرے سا بگلی سکتا تو اس دو بعد دعا والے سا میں حسنے نبی مولا تو کیا بات ہے تیرے سکتا آئے دریم بڑے بجڑے دیویں مجلس دا آغاز اللہ سارے ملک پاکستان نو استقامت اللہ ایران دی خیر کرے بابا جی آکھو آمین جیڑے پچھلے حالات پیدا ہوئے کیونکہ ایسا حسین بادشاہ دے نوکر ہم بھائی اسا امریکہ نال گل کی دی ہے پڑھیے شعر دے جد جد بیٹا ستر دا وزن کرے بڑے امریکہ بڑے امریکہ لعنت پاوے شاہ ہاتھ بلند کر کے بولو حیدری مری امریکہ مری امریکہ لعنت پاوے جالا حسن علی دا مالک جدر موکر دیسی اکالا حسن کجنگ جیت باور جی یا اللہ توفیق دے حسن کجنگ جیت باور جی یا اللہ توفیق دے حسن کجنگ جیت باور جی یا اللہ توفیق دے حسن کجنگ جیت پنن دی کوشش کر پیو دے دربار چ بھائی زندگی ہوے اینے اجڑ کے ولی اپنی مسند تے آ کے محمد دی زخمی دھی بیٹھی ہے سکی دھی سامنے آ کے آدی ہے ضعیف خیال کر تین پتہ نہیں ہے میری ماں دی مسند ہے رو نہ سکے تے ہائے تیرے واسطے تے ہائے کر چھوڑے اس لے دھی دے پاسے ویکھ کے آدی ہے میں تیرے ویکھ میں تیری ماں ہاں مرحبا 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 سونے آسو بیان دے یا دے پردے سلامت ہوئی اما پیو دے دربار ہی تو انہوں جڑ کے ولی ہیں
جو سر دے وال سفید ہو گئے میں تیری انتظار مکاوا بی بی دی قربت دے دو چار وین میں کرنے بزرگا بابے تو بعد ادھا حصہ میں مضمون دا چھوڑ دیتا ہے وین شروع کرا مختلف روایت بھائی جان بڑے حوصلے نال مسائل پنجتر دے نوے دے یا پچانوے دے زندہ رہی کتنے دے بھی زندہ رہی بابا جی سجے ہاتھ نال تسبیح نہیں پڑھ سکے تے پاسے تو ہاتھ ہی نہیں جان ہگے ٹائم میری مخدومہ نے ترائے کام کیتے ترائے حسنین دے کھانے پکائے سی زلفاں دھوائیاں سی پوشاکاں پوائیاں سی کائنات دا امیر کول آ کے آدھا یادگار محمد اج ہکے ٹائم جتنے کام پہ کر دیو ہائے نہ کرے سے میرا جگر ڈکسی بی بی آدھی یا علی میرے قریب آ میرے کول باؤ میں تیرے نال کچھ گلاں کرنی ہیں اج میری پیو دو تیاری ہے میں ہن تھک پئی ہوں اللہ تیری ہائی قبول فرما کائنات دا امیر سامنے بیٹھا حضرت صاحب مولا دا پرانا بزرگ ذاکر ہی علی دی دھی راضی ہوئی علی امام ہا جان دا ہا جو کے آکھنا چاہنی ہے کے آکھنا چاہنی ہے حسنین دی اماں آلیہ دیا اکھا وس پیا علی نال جڑی پہلی گل کیتی ہے دو ہنجو آ گئی دو ہو رہا اگل مار کے آ دیے پہلی وصیت چٹے دے کو گھر نہ آوے بی بی آدھی اگے تو آنا ہاوے میں ہو دیا میری گڑ دا اولا کروے دیا اور میں ٹوری وے لیا میری دھی نوال دے وڑا لگوئی نہیں مطا میری دھی مرن دو پہلے نہ مر وزے تھکے نہیں اللہ واسطے بھائی حسین کی مارا دیو بھی اللہ ماتم قبول کریم اگلی وصیت یا علی میرے بعد شادی ضرور کرے ہے کر چھوڑے علی یارا تیرے بعد شادی بی بی آدھی ہے میں چڑی وینی کلاب یا خاندان دی ایک مزدور ہے کنیا تم مل بنی نے سوستے نال شادی کرے اور سجو اللہ ایک پدر دیسی آو جے دنا عباس رکھی وینی ہے جدا غازی ٹرر دوے میرے ہتھا دیسی دے چولے بناوے آکھے عباس میں چولے سی کراچ گئی ہے بھی آکھے غازی شریف الحمدللہ الحمدللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ نو کرا روندا یاد جملے سندا اگلی وصیت یا علی میرا جنازہ ادھی رات لے جاویں ہائے کر چھوڑے یا علی او لوگ میرے جنازے نہ ون جڑے میرے پیو دے جنازے نہ نہ یا علی ہر جمعرات میری قبر تے قرآن ہی پڑھے یا علی میری قبر تے پارے دے میں مائی امت دی ڈری ہویا ہائے تا کر جا یار بسم اللہ ہن علی نال وسیطہ کرن تو بسم اللہ حیاتی نراض ہوئے بڑے روحانیت علی مائی لے الحمدللہ ہر اک پر نام میں ہر بندہ مکان شامل زندگی دراز ہوئے حق المار کیا دیو میری شرم علی دھی جی اما میرے قریبہ علی حسین قریب آئی حسن جی اما سجے باؤ حسین جی اما کھبے باؤ ہوئے شیعہ جا خادم تے ہائے نہ کرے اے ہوئی نہیں سکتا سر جا کے دیکھ میڈو ماتمیوں حق المار کیا دیو میری دھی ذرا ہاتھ جا دینے ہاتھ جایا ود حسین دا ہاتھ نب کے دیدے ہاتھ رکھا حقل مار کے آدھیا میں ٹوری ویلیا میرے حسین دی پار دوی بی بی آدھیا اممہ پار دا دھی آدھیا دیوی دیا تو پتر دی بیڑے لیے آدھیا ایا پار دی خیال رکھے میرے حسین دی ترے بہو لگ دیے ادھی رات دا وقت دا بستر دا اٹھی بانا حقل مار کے آدھیا شاباش شاباش رومن علی آزاد بسم اللہ کوئی جلدی نہ کر بھائی پترا دی زندگی دراز بسم اللہ بڑے حوصلے نال اللہ سر دا ماتم قبول کرے ود حقل مار کے آدی میری دھی تبرکات اللہ صدوق جا اے جملہ انہاں بزرگاں واسطے میری سین صدوق جا صدوق کھول صدوق کھولا
ਵਿੱਚੋਂ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦਾ ਰੁਮਾਲ ਜਾਇਆ ਹੱਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀਏ ਰੁਮਾਲ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਅੰਮਾ ਹੇ ਦਰਮਾਲ ਐਡੀ ਕੀਮਤੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਾ ਦਿਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੱਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀਏ ਰੁਮਾਲ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖੇ ਜਦਾ ਸ਼ਰੀਫ ਉੱਜੜ ਵੱਜਣ ਮਿੱਟੀ ਸੋਨੇ ਤੋਂ ਮਾਗੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੀ ਧੀ ਦਾ ਸੁਮਹਰਮ ਦਾ ਦਿਨ ਨੋਸੀਆ ਤੇਰਾ ਫਿਰਾ ਹੁਸੈਨ ਹੋਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਜਾਈ ਵਦੋ ਸੀ ਹੋਰ ਦੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਚੋਂ ਖੂਨ ਪਿਆਦੋ ਸੀ ਹੱਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖੀ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਹੀ ਤਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਰੱਦ ਬੰਦ ਕਰੇ ਨਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਨਾ ਦੇਵੇ ਉਹ ਰੁਮਾਲ ਦੇਵੇ ਜ਼ਖਮੀ ਧੀ ਦਾ ਹੱਗਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਹਸਨੈਨ ਮੰਨੋ ਨਾਨੇ ਦੀ ਦਰੀ ਤੇ ਮਾਂ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਸ਼ਿਫਾ ਦੀ ਦੁਆ ਮੰਗਾ ਭਾਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਵੀ ਤੂੰ ਜੋੜੀ ਟੁਰੀ ਦਾਈ ਜੀ ਸੈਣ ਹੁਜਰੇ ਚ ਮੁਸੱਲਾ ਵਿਛਾ ਦੇ ਜੇ ਤਾਈ ਤਸਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਰਹੇ ਸਮਝੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤਸਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੁੱਕ ਵੰਜੇ ਸਮਝੇ ਦੁੱਖਾਂ ਤੁਝੇ ਤੇ ਛੁੱਟ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹਸਨੇ ਨਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਦਾ ਨਾ ਦੱਸੇ ਪਹਿਲੇ ਖਾਣਾ ਖਵਾਵੇ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾਵੇ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਚਾਚਾ ਮਾਤਮੀ ਨਾਲ ਹੱਥ ਪਿਆਰੇ ਨਾ ਕਰੇ ਦੋਵੇਂ ਫਿਰਾ ਨਾਨੇ ਦੀ ਜ਼ਰੀਏ ਭਾਈ ਜਾਨ ਦਾਖਿਲ ਹੋਏ ਦੁਆ ਫਿਰਾਵਾਂ ਨੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਨਬੀ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ ਰਿਹਾ ਤਾਈ ਹੱਲਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਰੋ ਗਿਆ ਤੇ ਗਲਨ ਸਾ ਕੁੰਡਾ ਸੁਲਤਾਨ ਓ ਨਬੀ ਜ਼ਰਾ ਕਬਰ ਤੂੰ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਓ ਕਿਉਂ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਇਨਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਦਰਦ ਰੋਵਣ ਦੇ ਮਕਸਦ ਦਾ ਇਬਾਦਤ ਨਾਲ ਬਿਸਮਿਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਰਾ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੂ ਦਸ ਸੁਲਤਾਨ ਓ ਨਬੀ ਕਦਮ ਬੜਾਈ ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਵਜਣਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦਾ ਨਬੀ ਰੋ ਗਿਆ ਦਾ ਟੁਰ ਵੰਜੋ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਈ ਫਿਰਾ ਟੁਰਦਿਆਂ ਨੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਹਵਾ ਟੁਰਦੀਆਂ ਆਦੀਆਂ ਭਾਈ ਦਾ ਘਰ ਹੀ ਦਾਖਿਲ ਹੋਏ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਕਿਨ ਗਈ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਲਾਲ ਆ ਪਹਿਲੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਸਯਦਾ ਦਾ ਅੰਮਾ ਹਸਨ ਦਾ ਮੀਰੇ ਮੈਂ ਡੋਲੇਕ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਗਰੀਬਾ ਅੰਮਾ ਨਾਨੇ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਤੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਅੰਮਾ ਬਿਮਾਰੇ ਨਾਨਾ ਦਾ ਡੁਰ ਵੱਲਿਆ ਮਾਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਡੁਰ ਗਈ ਨੇ ਗੁਸਲ ਮੁਕੰਮਲ ਮੈਨੂੰ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜਾ ਕਫਨ ਮੁਕੰਮਲ ਜਨਾਜ਼ਾ ਤਿਆਰ ਅਲੀ ਆਦਨ ਹੁਸੈਨ ਛੇਗੜੀ ਮੂੰਹ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਦਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਫਖਰ ਈਸਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਫਖਰ ਮਰੀਆਂ ਮੈਂ ਆਪ ਸੜੇ ਸਿੱਧਾ ਸਵਾ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਜੁਮਲਾ ਨਾ ਮੁੱਕਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਫਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਖੁੱਲ ਗਏ ਦੋਏ ਬਾਈ ਵਗਾ ਕੇ ਆਦੀਆਂ ਮੇਰਾ ਘਰ ਬਲਾ ਦਾ ਗਰੀਬ ਬਜੜਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਰਾਸੀ ਬਜੜਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਜਦਾ ਯਾਰੀ ਵਾਲੀ ਰਾਤੀ ਵਾ ਉਧਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਲਹਾਵੇ ਸਦਕੇ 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 ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਲ ਵਧਾਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੇ ਅਲੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨ ਹੱਲੀ ਹੈ ਅਸਮਾਨ ਹੱਲਿਆ ਹੈ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਲਾਇਕਾ ਤੋਂ ਤਸਵੀ ਛੁੱਟ ਗਈ ਅਲੀ ਆਦੇ ਖਲਨ ਮੂੰਡੇ ਖਗੀ ਨਾ ਤੂੰ ਸਾਇਆ ਬੜੀ ਦਾ ਬੰਦ ਕਫਨ ਦੇ ਆਪ ਖੁੱਲੇ ਦਾ ਸਾਰੀ ਤਫਸੀਲ ਦੱਸੇ ਜਿੰਨਾ
ختم کرنا ہے ہاتھ پیارے نہ کرے علی آدن حسین بھائی نو آگ ماں دا منہ دیکھے بزرگ زندگی ہوئی نواب کربلا دن بابا نہیں آدی علی آدا کیوں نہیں آدی نواب کربلا رو کے آدن او لاش دایا بڑا جہدی بارت واتھو بہو شرم آدی اس کھولن والن میاد یدے یا گال جگر کو یا حسین مرحبا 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 جائیں دے پردے سلامت ہوئے اس کھولن والن میاد یدے یا گال جگر کو کھا دیے تو ساہے کلازا ٹور باہر ونجو میں بھائر کواں پسڑے دا الحمدللہ الحمدللہ حسین دیمار آلی عمیم بھائی جان علی باہر آئے یومین بزرگا سنے میرا وعدہ ہی مسلح دیرو سراتی علی باہر آئے علی روندے کھلین فرقہ نامی ایک صحابی ہے فرقہ کولا گیا دے مولا روو نہیں سر آو بسم اللہ کوئی فرق نہیں مسائب دے سید و وارث مدام میں یقین یا اللہ کے رسخیہ دا کیونکہ سید و آو بسم اللہ ناصر شاہ جی میں دوانے مکار دے وابی بی دی دیند پردے سلامت ہونے فرقہ دے مولا روو نہیں تو سر رو دے ہو او ہس دے کھڑے نے جگر سبال پہاڑے مسائب دا فرقہ دے مولا میاں دا پیام انہا دوڑے پاس ایک پیغام بھیجیا ہے علی ماما جاندہ دہا علی آدھر ورکہ انہا گیا کیا ہے ہاتھ پیارے نکرے ورکہ رو گیا دے مولا او آدھے کھڑے آن وانی آتھے حسن دے بابے کو اسا کیوے کر دیو دارے مرحبا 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 جی بسم اللہ نوکرا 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 جوانی مارے وانی آنکھے حسن دے بابے کو اسا کی میں کرد اتارے آئے اس مار یا حسن مردہ کو اسا ماں حسنین کو مار یا ہے لب تو باز نہیں آ سکدے دعائیں دے نہیں رکھتا ہے پترا جنازہ چایا اس علاقے والے او صدا تو مومنین شاہ صاحب جنازہ گھروں باہر آ جائے دو قدماں تے محمد دی دھی دا جنازہ گیا علی دی ہائے نکل گئی علی حق المار کے آدم سلمان جی مولا ایک واری جنازہ رکھو جا سن سے جملہ سلمان آدھر مولا وجہ گے علی رو کے آدھر سلمان جنازہ رکھ جلدی میری غیرت باہر آگئی ہے جڑی گھر دے وچ نہیں ٹور سکدی او وچ باز سر مدد کرو جڑی گھر دے وچ نہیں ٹور سکدی او وچ باز اللہ بزرگین حبیب ابن مظاہر صدقہ اچھا نام کرا مسائب ہو گیا بکان ہو گئی روان مقصد ہوندہ مارن نہیں ایک جملہ پڑھا میں جتھے بی بی دی غربت پڑھی ہے میں اگلے جملے ضرور پڑھتا تیری عبادت اضافہ ہوئے مجلس ہو گیا اے بھائی آکھے جوان مادمی ہیں وصیت مطابق ٹر گئی محمد دھی ہر جمعرات علی قبر تے قرآن پڑھیا ایسی لگیا نے چوتھی جمعرات علی قرآن میں ٹھپڑ دا یا اچانک محمد دھی دی قبر ہلی ہے علی حقل مار کی آدھر کیوں میں چین قرآن نہ بڑا ہاتھ پیارے نہ کرے حقل مار کی آدھر قرآن بد گیر گھر ٹر والے میری دھی نیدر آ گئی ہے میرا حسین پانی بیٹھا مگنا ہے آدھا بیٹھا یا پانی دے مرحبا مرحبا اے مولد یا علی حسین مرحبا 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 مرحبا
بسم اللہ نہ کرو دھیا دے پردے سلامت ہونی علی گھر رہے سیدی بیٹھے تڈے دار ہی بیٹھے بابا جی کرو میرے تے سوال علی پانی دیتا یا کوئی نہ ممبر دی قسم ہے علی اٹھیا ہے جتا شرم والی دھی سنی بھیا سرا دی والے پاسو علی دی ہنجو دھی دے چہرے تے ڈٹیاں تڑپ کے اٹھیے سر دا پرسا ضرور کرے آدھی کیوں ودر ہونا ہے میرا نواب بابا علی یاد نا دی وصیت بھول گئی ہے تینو نیندر یاد ہے بھرا پانی بیٹھا لگ گئی یا صاحب الزمان یا شریک القرآن یا امام انس و جان اجل اللہ تعالی فرجہ وسال اللہ تعالی مخرجک و ظہورک بحق جدتک و سیدۃ النساء العالمین الاجل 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 الصاد الصاد برحمتک یا ارحم الراحمین تمام مومنین دی آزاداری بھائی دا اے نظر و نیاز تمام مومنین دی شرکت فرمائیے تمام دے اے نظر و نیاز اچ مولا کائنات برکت فرما انہاں دی توفیقات اچ اور اضافہ فرما تمام دا ڈر آیا اس بارگاہ اچ
امام زمانہ دی بارگاہ وچ منظور و مقبول فرما تمام دے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما جتنے بیمار ہیں صدقہ سرکارے جناب چوتھے لال ولایت دا تمام مومنین نو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما بچھوڑے علی سہر دی بیماری صدقہ بھائی اللہ رکھا صاحب دی بچی بیمار ہے پاک سہر دی بیماری دے صدقہ انو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما تمام دا آیا امام سرکار امام زمانہ دی بارگاہ وچ منظور و مقبول فرما خصوصاً انہاں دے بزرگواراں با نور حسین چاچا حضور بخش جتنے بھی بزرگوار ہیں انہاں نو اعلی علیین دی جگہ عطا فرما سائیں بابا روشن علی شاہ صاحب دی بارگاہ وچ یہ جتنے بھی بندے ہیں اساں وکیل بنا کے سرکار نو جنہاں 26 سال کربلا مولا بہ کے آج تو 450 سال پہلے قبر حسین دی محافظت کیتی ہے اساں پیر روشنائے نو اپنا وکیل بنا کے آل محمد دی بارگاہ وچ پرزور اپیل کر دے ہیں مولا کائنات ساڈے اٹھے ہاتھ اپنی بارگاہ منظور و مقبول فرما جو نے خواہشات پوری فرما ساڈی آخری اور سب تو وڈی دعا ساڈا وقت دا وارث امام العصر و زمان دا ظہور پر نور فرما برائے منظوری عزاداری شہنشاہ والی کائنات برائے منظوری حاجات اور خصوصاً برائے خشنودی امام زمانہ باواز بلند سلاوات